گرامی اور حاضرین اکرام، محترم والدین، میری پیاری اساتذہ اور میرے پیارے طلبہ اور طالبات، دل کی گہرائیوں سے آپ سب کو پاک ترک معرف راولپنڈی کیمپس کے سالانہ پروگرام میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ ابتدائے سخن اس پاک ہستی کے پاک نام سے جس کا ذکر ذہن کو گجالا اور روح کو پاکیزگی بخشتا ہے، جس کی عنایت میری شریک حال رہتی ہے، جس کا کرم مجھے زندگی کے بوجھ تلے دبنے نہیں دیتا، جس کا سایہ کڑی دھوپ میں مجھے سکون عطا کرتا ہے، اور جب کبھی میں ٹھوکر کھا کر گر پڑوں تو وہی ہے جس کا دامن پنہا مجھے سمیٹ لیتا ہے۔ پرواز شوق آغازے مجھے تابع فلک دے، تھک جاؤں تو جذبے کو میرے تازہ قوت دے، تحریر سے میری رگے احساس جمع ہو، تقدیر میں بکھرے ہوئے شولوں کی لپک دے۔ بندہ یہ گناہ گار سے ہی رب مہرباں، ذرا ہے مگر تو اسے سورج کی چمک دے۔ آپ کا زیادہ ٹائم نہ لیتے ہوئے میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے سب سے پہلے دعوت دیتی ہوں نرسری کے طلباء کو کہ وہ آ کر سر مزہ کی نگرانی میں تیار کردہ ہم آپ سب کی خدمت میں پیش کریں۔ پرجوش تالیوں میں ان کا استقبال کریں ننھے منھے بچوں کا، اور آپ کی حوصلہ افزائی سے یہ بہت اچھا کریں۔